बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये यौम आज़ादी का खूबसूरत महीना है। पाकिस्तान आज़ाद हुआ है तो A to Z मोबाइल शॉप इन्होंने खूबसूरत एहतमाम किया और मदऊ किया है कि आए मुल्क पाकिस्तान का तराना पड़े। और आज का दिन भी बड़ा खूबसूरत है। देखें हमारे अरशद नदीम है उनका नाम, अरशद नदीम साहब, आपने नेज़ाबादी में पूरी दुनिया में पाकिस्तान का झंडा रोशन किया है। सबसे पहले तो हम आपको सलूट पेश करते हैं, तालियों के लिए। अरशद नदीम साहब, आपने पाकिस्तान का ना सिर्फ रोशन नाम किया है बल्कि पाकिस्तान का खूबसूरत चेहरा पूरी दुनिया के सामने पेश किया। हम तराना पेश कर रहे हैं और मैं इल्तमास करूंगा कि तमाम अहबाब मिलकर पेश करेंगे। एक बात कर लें, इसका नाम क्या, वो जब भी पाकिस्तान आए तो उनके लिए हमारी तरफ से एक वॉच गिफ्ट है, तो उनको वो भी बता दें। सुभान अल्लाह। लें जी अरशद साहब, ये मैं मुकरने नहीं दूंगा, बाकी का तो मुझे पता नहीं है, धड़ाधड़ ऐलान कर रहे हैं, अल्लाह करे वो। लेकिन इनकी तरफ से जब आप तशरीफ लाएं तो A to Z की तरफ से एक खूबसूरत वॉच आपको गिफ्ट करेंगे इंशाअल्लाह। तशरीफ लाइएगा। बिस्मिल्लाह। तेरा पाकिस्तान है ये मेरा पाकिस्तान है, तेरा पाकिस्तान है ये मेरा पाकिस्तान है। इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है। इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है। इसकी बुनियादों में है तेरा लहू मेरा लहू, इससे तेरी आबरू, इससे है मेरी आबरू। इसकी बुनियादों में है तेरा लहू मेरा लहू, इससे तेरी आबरू है, इससे मेरी आबरू। ये तेरी पहचान है, ये तेरी पहचान है, ये मेरी पहचान है। तेरा पाकिस्तान है ये मेरा पाकिस्तान है। इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है। ये मेरे कायद की जीती जागती तस्वीर है, ये मेरे कायद की जीती जागती तस्वीर है। हज़रत इकबाल के ख्वाबों की ये ताबीर है, हज़रत इकबाल के ख्वाबों की ये ताबीर है। ये वतन प्यारा वतन, ये वतन प्यारा वतन, सरमाया ईमान है। तेरा पाकिस्तान है ये मेरा पाकिस्तान है। इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है। इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान। और खूबसूरत मैसेज लेते जाएं A to Z मोबाइल की तरफ से। इरादा करें, जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं, ये पैगाम आगे भी पहुंचे। यौम आज़ादी हमने बैंड बाजों से नहीं बना, सब कपड़े मैं मना नहीं कर रहा, लेकिन एक रवायत बन चुकी है। अगर ना भी पहने तो जश्न आज़ादी मनाया जा सकता है, लेकिन ईमानदारी से बताएं, हरसा मौजूद है, 70,000 से ज्यादा शोहदा है, 70,000 से ज्यादा शोहदा है। ठीक है, जो पाकिस्तान जब क़याम में अमल में आया तो उनके खून से पाकिस्तान रंगीन हुआ। और शायद हमारी नई नस्ल को ये पता ही नहीं है कि जब दिल्ली से ट्रेन चली लाहौर आई, जब उसके गेट खुले तो उससे शोहदा की मैयतें निकली, एक भी शख्स ऐसा नहीं था जो जिंदा हो। और वहां से पैगाम आया कि ये नए पाकिस्तान के लिए तोहफा है। ईमानदारी से बताएं, हमारा जब एक भी कोई किबला, जिस दिन हमारे 2-4 लोग शहीद हो गए हों, फौत हो गए हों, एक्सीडेंट में मर गए हों, तो क्या हम बैंड बाजा बजाएंगे? खुदारा यार, पाकिस्तान इसलिए तो नहीं बना था कि हम सड़कों पे नंगे नाच करें। हाँ, इसलिए बना था कि इस दिन हम शुक्राने के नवाफिल अदा करें, नमाज पंजगाना अदा करें, कुरान मजीद फुरकान हमीद की तिलावत करें, घरों में उन लोगों के लिए साले सवाब का बंदोबस्त करें जिन्होंने पाकिस्तान हासिल करने के लिए, बचाने के लिए अपनी गर्दनें कटाई हैं, अपनी बहनें खोई हैं, अपनी माएँ खोई हैं, अपनी बेटियां खोई हैं। तो खुदारा इस पैगाम को आम करें, ना कि बैंड बाजे वालों को। अब मैं हाफिज सलीम साहब से इल्तमास करूंगा
کہ آپ کچھ پیغام دینا چاہتے ہیں؟ بس میرا پیغام یہی تھا کہ اس ٹرین میں جیسے آپ بتا رہے تھے اس ٹرین میں کچھ بچے تھے چھوٹے، تو ان کا جو ہے نا وہ ہاتھ اور پاؤں سارے وہاں سب کاٹ دیے گئے ہوئے تھے، اور وہ چیخو پکار کر رہے تھے. تو آگے والے جو صاحب تھے جو ریسیو کر رہے تھے ٹرین کو، تو وہ کہتے ہیں کہ کوئی کسی چیز کی آواز نہیں آ رہی تھی، کچھ بوگیوں سے نا یہ آوازیں آ رہی تھی چیخنے کی، اور وہ چیخنے چلانے کی آوازیں جب پاس گئے ہیں تو دیکھا کہ چھوٹے بچے تھے، ان کے پاؤں اور ہاتھ کاٹ کے، اور یہ ہندوؤں نے اور اپنا کیا نام ہے ان کا سکھوں نے یہ سارا کچھ کیا تھا. تو ہم بھی اس کے بعد جب وہ 15 اگست مناتے ہیں، تو 15 اگست جب انہوں نے منایا، ہماری جو 14 اگست تھی 15 اگست بعد میں جب وہ منایا ایک دفعہ انہوں نے، تو اس میں پتہ نہیں کتنے جو لوگ تھے مسلمان لڑکیاں اور مسلمان نوجوان اور بچے انہوں نے قتل کیے اور ان کے ساتھ زیادتیاں کی. تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی اسلام کا پیغام اور اپنے پاکستان کا نام اس طرح روشن کریں کہ ہم بھی بتائیں کہ بھئی یہ آپ لوگوں نے ہمارے اوپر ظلم و زیادتیاں کی ہیں اور ہم ان زیادتیوں کو اب برداشت نہیں کرنے والے. تو وہ تو بڑا کچھ کرتے ہیں، لیکن ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم کوئی بات نہ صرف کہ بینڈ باجے اور یہ وہ اور سارا کچھ اللہ گلا کرتے ہیں. اور یہ سلیم بھائی یہ ساری تربیت والدین کی ہے. میں والدین کو قصوروار ٹھہراتا ہوں. علماء صاحب موجود ہیں. ہم نہیں باجا لے کے دیں گے تو بچے نہیں منائیں گے. ہم جب کہیں گے بیٹا آج ہم نے قرآن خوانی کرنی ہے تو قرآن خوانی کریں گے. میں انتہائی مشکور ہوں آپ بھائیوں کا، آپ نے محبت فرمائی. اللہ پاک آپ کے کاروبار میں علم و عمل میں برکتیں عطا فرمائے. علامہ صاحب آپ تشریف لائیں، اور میں چاہتا ہوں کہ دعا بھی آپ ہی کریں اور کچھ الفاظ ان شہداء کے لیے آپ گفٹ کریں جنہوں نے پاکستان بنانے کی خاطر گردنیں کٹائی ہیں. اللہ پاک پاکستان کا حامی. خوبصورت انداز میں آپ اپنے پاک وطن سے محبت کے اظہار فرما رہے ہیں. تو جیسا کہ بھائی کہہ رہے ہیں فلسطین کے حوالے سے، تو فلسطین کے حوالے سے نبی علیہ السلام کا وہ فرمان آپ کو یاد رکھنا چاہیے. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ پوری امت جو ہے وہ ایک جسم کی مانند ہے. جہاں پر ہمارے جسم کے ایک حصے کو تکلیف ہوتی ہے، انگلی پہ کٹ لگ جائے تو بندہ بے چین ہو جاتا ہے. تو پوری مسلم امت جو ہے اس وقت انہیں بے چین ہونا چاہیے. نہ صرف ان کی انگلیاں کٹ رہی ہیں بلکہ ان کا تو سر تن سے جدا ہو رہا ہے. نہ صرف ان کی عزت لٹ رہی ہے بلکہ عزتوں کے جنازے نکل چکے ہیں. اس وقت تو انسان ان کے احساسات کو الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا جو قیامت صغریٰ فلسطین میں مچی ہوئی ہے. اور جیسا کہ 14 اگست کے حوالے سے پیغام آپ کو یہی ہے کہ یہ وطن پاکستان یہ اولیاء کا فیضان ہے. وہ لوگ جن کا نام ہی ہماری نیو جنریشن نے سنا نہیں ہوگا، پیر سید جماعت علی شاہ صاحب، علی پور سیدان شریف والے، فضل حق خیر آبادی صاحب، جن اور وہ کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا، جنہوں نے یہ کلام لکھا، ان کے جسم پر گرم کر کے استریاں چلا دی گئیں اور انہوں نے وطن پاکستان کی بنیادوں میں اپنا لہو دے کر اس کو سینچا ہے. کوئی بھی شہید وطن کے لیے جو شہید ہوتا ہے نا، اس کے لیے 2 خوشخبریاں ہوتی ہیں. یہ سامعین و ناظرین کے لیے ایسی عظیم بات کرنے لگا ہوں کہ جو ہر بند تک پہنچانے والا کلام ہے. پہلی بات تو یہ کہ شہید کے خون کا قطرہ زمین پہ بعد میں گرتا ہے، وہ پہلے جنت میں اپنا مقام دیکھ لیتا ہے. واہ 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 سبحان. ایک تو اس کو یہ مقام ملا، اور دوسرا وہ جو وطن کے لیے شہید ہو رہا ہے اس کے لیے یہ ہے کہ رب ذوالجلال اس بندے کو اسی وطن کی مٹی کے ساتھ اس کو برزخی معاملات اس کے بہتر فرما دیتے ہیں. سبحان. تو اس واسطے جن دوستوں نے، جن ہمارے مسلمان بھائیوں بہنوں نے اس وطن عظیم کے لیے قربانیاں دی ہیں، انہیں ہمیں یاد رکھنا چاہیے. اور یاد رکھنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ ان کی یاد میں آپ اپنے بچوں کے پاس بیٹھیں اور ان کے لیے فاتحہ خوانی کا اہتمام کریں، قرآن خوانی کا اہتمام کریں، نہ کہ ہم فحش قسم کے جو کام ہیں ان میں ملوث ہو جائیں. اللہ کریم ہم سب کو اس دن کو باعث برکت دن جو ہے اس کو اچھے انداز میں گزارنے کی توفیق دے. آمین. پاکستان زندہ باد.